السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ ہمارے پاس نیو بورن بیبی ہیں اور اس کا تقریباً 7 دن ہمارے پاس یہ ایڈمٹ رہا ہے، اور پھر اس کے بعد جب بچہ ریکوری فیز میں آیا ہے تو ہم نے بچے کو مدر فیڈ ٹرائل شروع کر دی ہیں۔ ہم اس سے بچے کا مدر فیڈ ٹرائل کے تھرو بچے کا سکنگ پاور چیک کرتے ہیں کہ کس طرح بچے جو ہے نا وہ اپنی سکنگ پاور کو مینٹین کر رہے ہیں۔ تو ہم نے فیڈر میں ماں کا دودھ منگوایا ہے اور ہم نے اس کو بچے کی فیڈر میں ڈال کے اس کو ہم ٹرائل کرا رہے ہیں تاکہ بچہ جو ہے نا اس کا ہم سکنگ پاور چیک کرا دیں۔ تو جیسا آپ دیکھ رہے ہیں کہ بچہ جو ہے نا وہ سکنگ کر رہا ہے ماشاءاللہ سے، اور پھر جس طرح کہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ بچہ کتنا ٹولریٹ کر رہا ہے۔ اگر 10 to 15 ml ٹولریٹ کر رہا ہوتا ہے تو ہم پھر 2 ہول اس کو ذرا انکریز کرتے ہیں تاکہ ہم بچے کا دوبارہ سے سکنگ پاور چیک کریں کہ وہ کتنا تک جو ہے نا اپنا جو دودھ ہے وہ ڈائجسٹ کر رہا ہے۔ اگر بچہ ریزسٹ کر رہا ہے اور وہ سکنگ پاور اس کی نہیں ہے تو ہم جو ہے نا بائی فورس اس کو مزید دودھ نہیں دے سکتے۔ ساتھ ساتھ میں جو ہے نا ہم ٹرائی دے دیتے ہیں کہ بچہ اگر وہ ڈائجسٹ نہیں کر رہا ہے تو ہم کوشش کریں گے کہ جب تک وہ خود ڈیمانڈ نہ کرے تو ہم اوپر سے کوئی بھی چیز بائی فورس نہ دیں، کیونکہ بچے کی امیونٹی اتنی ہوتی نہیں اور اتنا وہ بوسٹ نہیں ہوتا کہ وہ اپنے جو سکنگ پاور ہے وہ مینٹین کر سکے۔ تو جب بھی آپ ہمارے کس طرح بچے ہوتے ہیں تو بہت زیادہ ویک ہوتے ہیں، امیونٹی وہ کمپرومائز ہوتی ہیں ان کی، تو اس وجہ سے ہم ذرا چیک کرتے ہیں اور ایوری 2 ہول ہم پہ چیک کرتے ہیں کہ بچہ کتنا جو ہے نا کوانٹٹی میں اپنی دودھ کو ڈائجسٹ کر رہا ہے۔ تو یہ سارے پروسیجر ہیں، آپ